موجودہ دور فتنوں کا دور ہے, کوئی ایسی دعا بتائے, یا حافظو یا ناصرو یا معین, تین دفعہ پڑھو اپنے لیے, پھر تین دفعہ اپنے بھائی کے لیے, اور جن سے پڑھوا سکتے ان کو کہو. یہ ایک ہو گیا, یا حافظو یا ناصرو یا معین, یا حافظو یا ناصرو یا معین, تین دفعہ. یہ ایک فرد کی حفاظت ہے. فاللہ خیر الحافظ و ارحم الراحمین, یہ بھی پڑھنا بہت مفید ہے. اللہ